حضرات محترم میری خوش بختی کہ میں اس بابرکت محفل پاک سجی سجائی محفل میں جناب پیر طریقت رہبر شریعت ان کے حکم اور جناب برادر مکرم محمد اشرف سشتی کے حکم پر حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے. دعا فرمائیں اللہ تبارک و تعالی میری حاضری اور آپ کی حاضری اپنی بارگاہ مقدس میں شرف قبولیت عطا فرمائیں. تلاوت کلام الرحمن سے پہلے سب حضرات مل کر محبت کے ساتھ دفعہ درود پاک پڑھ لیں. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ, وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا سیدی یا نعمت اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز
عليهما عنتم حديث عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. لا إله إلا الله وهو
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم